السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں دوستو؟ امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم بات کریں گے رات کو دودھ پینا کیسا ہے، اس کے کیا فائدے ہیں، رات کو دودھ پینا کیوں ضروری ہے، دودھ میں ایسی کیا خاص بات ہے کہ اس کو رات کو پینے کی تاکید کی جاتی ہے۔ ویسے تو ہم سب کو پتہ ہے دودھ میں کیلشیم موجود ہوتا ہے جو ہڈیوں کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے، بچوں میں خاص طور پہ گروئنگ ایج میں، جب وہ ایج ان کی ڈیولپ ہو رہی ہو، ہڈیاں ڈیولپ ہو رہی ہوں، تو ان میں کیلشیم کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے اور یہ دودھ اس کیلشیم کی کمی کو پورا کرتا ہے۔ لیکن رات کو ہی دودھ پینا کیوں ضروری ہے، اس کے بارے میں تفصیل سے آج بات کریں گے۔ اگر اس سے پہلے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ جب آپ رات کو دودھ پیتے ہیں تو آپ کے جسم میں ایک ایسی طاقت پیدا ہوتی ہے جسے قوت مدافعت کہتے ہیں، یعنی امیونٹی آپ کے جسم میں بڑھتی ہے۔ اور آپ سب جانتے ہیں امیونٹی ہمارے جسم میں مختلف قسم کی بیماریوں سے لڑنے کی طاقت ہوتی ہے، اس سے ہمارا جسم صحت مند رہتا ہے، جسم ریلیکس رہتا ہے۔ دودھ میں بے شمار نیوٹرنٹس موجود ہوتے ہیں جو جسم کی گروتھ اور ڈیولپمنٹ کے لیے بہت ضروری ہیں۔ دودھ میں پروٹین موجود ہوتا ہے، یہ پروٹین ہمارے جسم میں جا کے امینو ایسڈ بنتا ہے، اس امینو ایسڈ سے ٹرپٹوفین اور پھر اس کے بعد سیروٹونن اور میلاٹونن پیدا ہوتے ہیں، یہ دونوں خاص ہارمون ہوتے ہیں۔ سیروٹونن ہمارے دماغ کے سیلز کو ریلیکس کرتا ہے جس سے ہم پرسکون رہتے ہیں، ہمارا دماغ ایک دم فریش ہو جاتا ہے جس سے موڈ خوشگوار ہو جاتا ہے، جبکہ میلاٹونن ایک ایسا ہارمون ہے جو ہمارے دماغ پر نیند کا غلبہ طاری کرتا ہے، یعنی ہمیں نیند آنے لگتی ہے اور ہم پرسکون نیند لیتے ہیں۔ یعنی آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان دونوں ہارمون کی مدد سے ہم ایک اچھی اور بھرپور نیند کا مزہ لیتے ہیں۔ اگر دودھ کو تھوڑا نیم گرم کر لیا جائے تو اس سے بھی دماغ کو سکون ملتا ہے۔ ایک ریسرچ کے مطابق جو لوگ باقاعدگی سے دودھ پیتے ہیں ان کے دماغ میں ایک سائیکالوجیکل افیکٹ پیدا ہوتا ہے جس سے انسان اپنے آپ کو فریش اور پرسکون محسوس کرتا ہے۔ آپ نے اکثر بچوں کو دودھ پینے کے بعد اچھے موڈ میں دیکھا ہوگا اور وہ فزیکلی بھی مضبوط رہتے ہیں، اور وہ بچے جو دودھ پینے میں نخرے کرتے ہیں وہ جسمانی طور پر کمزور ہوتے ہیں۔ اس لیے کوشش کریں بچوں کو روزانہ دودھ ضرور دیں۔ ڈاکٹر حضرات یہ بھی مشورہ دیتے ہیں کہ اپنے بچوں کو کم از کم رات کو دودھ ضرور دیں، خاص طور پر سونے سے پہلے، اس سے بچوں کے ذہن پر مثبت اثر پڑتا ہے۔ اگر رات کو کھانے کے بعد 1 سے 1.5 گھنٹے بعد دودھ دیے جائے تو یہ زیادہ بہتر ہوگا۔ آپ دودھ کو نیم گرم کر کے اس میں تھوڑا سا ہلدی کا پاؤڈر، 1 چٹکی کالی مرچ اور 1 چمچ اخروٹ کا پاؤڈر مکس کر کے دے سکتے ہیں، اس سے بھرپور فائدہ حاصل ہو سکتا ہے۔ بعض لوگوں کو دودھ پینے سے کھانسی کا مسئلہ آتا ہے، ایسے میں آپ دودھ پینے کے بعد تھوڑا سا منہ بھر کے پانی پی لیں۔ بچوں میں دودھ باقاعدگی سے دینے سے بہت فائدے حاصل ہوتے ہیں، دودھ میں موجود کیلشیم ہڈیوں کے لیے بہت مفید ہے۔ کوشش کریں دودھ تازہ استعمال کریں، آپ گائے کا، بھینس کا، بکری کا یا اونٹی کا دودھ پی سکتے ہیں، لیکن کوشش کریں یہ ٹیٹرا پیک اور کیمیکل والے دودھ سے پرہیز کریں، یہ کیمیکلز آپ کے صحت کے لیے، آپ کے بچوں کے صحت کے لیے انتہائی خطرناک ہیں۔ آپ کوشش کریں ان گوالوں سے ہوشیار رہیں جو انجیکشن لگا کر دودھ حاصل کرتے ہیں۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے، اگر پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں چینل کو، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ آپ کا بہت شکریہ، اللہ نے کے بعد۔